Don't forget to like, share, comment, and subscribe to Say a Sad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mominin ki jo aulad hoti hai, ya wo jo nabalig bachche faut ho jate hain, isse mutalliq Imam Ahmad aur Imam Hakim Hazrat Abu Huraira se ek riwayat laate hain ki Huzur Akram sallallahu alaihi wa alihi wasallam ka irshad paak hai ki mominin ki aulad ki roohein jannat ke ek pahad mein rehti hain. Inki parvarish حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت سارہ علیہ السلام کرتے ہیں, یہاں تک کہ ان بچوں کے والدین قیامت کے دن آئیں گے, اس وقت وہ بچے والدین کے حوالے کر دیے جائیں گے. اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر. یعنی ایک خاص انتظام ہے ان بچوں کے لیے اور ان کے ماں باپ کے لیے کہ ان کی پرورش وہاں جنت میں ہو رہی ہے. اور ان میں سے جو دودھ پیتے بچے ہیں, زمین میں نے آپ کو بتایا تھا, حضرت خالد بن معدان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت, وہ کہتے ہیں کہ جنت میں ایک درخت ہے جس کا نام طوبہ ہے, اس میں گائے کے پستان کی طرح پستان ہے, جو دودھ پیتا بچہ مرتا ہے اسی درخت کے پستان سے پھر دودھ پیتا ہے, اور حضرت ابراہیم علیہ السلام اس کی نگہداشت کرتے رہتے. تو ابراہیم علیہ السلام کی نگہداشت میں وہ بچے بھی ہوتے ہیں جو دودھ پیتے ہوتے ہیں, اور وہ بچے بھی ہوتے ہیں جو نابالغ ہوتے ہیں, اور دودھ پینے والی عمر سے تو بڑے ہوتے ہیں لیکن ہوتے نابالغ ہیں. اور اس روایت کو خالد بن معدان والی ابن ابی الدنیا نے روایت کیا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے بڑا فضل و کرم کیا ہے ہم پر, ہم ہی ناشکرے ہیں. اللہ تعالیٰ بڑا رحیم ہے, بڑا کریم ہے. تو وہ لوگ جو یہاں سے چلے جاتے ہیں نا, نیک لوگ, پارسا لوگ, اچھے لوگ, ان کے ساتھ بڑا پیارا معاملہ ہے برزخ میں. اس ضمن میں کچھ اور بھی روایات آپ سے میں شیئر کروں گا کہ عالم برزخ میں بعض ایسے بھی لوگ ہیں جو جنت الفردوس کے ان کو انجوائے کر رہے ہیں روحانی, ان کے کیونکہ جسم اور روح کے ساتھ تو وہ جنت میں داخل نہیں ہوئے نا, عالم برزخ کی کیفیت میں انجوائے کر رہے ہیں. جیسا کہ بخاری شریف کی ایک روایت ہے, حضرت انس سے مروی ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ جب حضرت حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہوئے تو ان کی ماں نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہی ہے کہ میرے نزدیک حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کتنی قدر تھی, اگر وہ جنت میں گئے ہیں تو میں صبر کروں گی, اور اگر ان کو دوسرا منحوس گھر ملا ہے تو میرا رنج و غم بڑھ جائے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حارثہ جنتوں میں سے اعلیٰ جنت یعنی فردوس میں ہیں. اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر. تو کیا معلوم ہوا کہ کچھ ایسے بھی شہید ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ نے فردوس میں رکھا ہے اور وہ فردوس کی نعمتیں اٹھاتے ہیں, اور جو بھی ان کی کیفیت ہے پھر انشاءاللہ تعالیٰ جب قیامت آئے گی اور اس کے بعد لوگ جنت میں جسموں کے ساتھ داخل ہوں گے تو پھر وہ اور معاملہ ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. Don't forget to like, share, comment, and subscribe to Say Asad Qadri.